بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم سامعین. اس ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کہ قدرت اللہ نام کا مطلب اور اس کی مزید تفصیلات کیا ہیں. زبان ہے عربی، یعنی اس نام کی ابتدائی تاریخ عربی زبان سے نکلتی ہے. جنس ہے لڑکا، یعنی اس نام کا زیادہ تر استعمال لڑکوں کے لیے کیا جاتا ہے. مذہب ہے اسلام، یعنی اس نام کا زیادہ تر استعمال مسلمانوں میں کیا جاتا ہے. یہ نام اردو میں 8 جبکہ انگلش میں 11 حروف پر مشتمل ہے. قدرت اللہ نام کا ممکنہ طور پر سب سے زیادہ استعمال جن 3 ممالک میں کیا جاتا ہے، ان میں سر فہرست ہے پاکستان، نمبر 2 پر ہے نائجیریا اور نمبر 3 پر ہے بنگلہ دیش. قدرت اللہ کی مختصر انگلش میننگ ہے پاور آف اللہ، اردو معنی ہے اللہ کی قدرت، اللہ کی طاقت. قدرت اللہ نام کا شمار عام استعمال ہونے والے ناموں میں کیا جاتا ہے. اگر آپ کا نام بھی قدرت اللہ ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور اس چینل کو سبسکرائب کر لیں. امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. آپ سے درخواست ہے کہ اپنے بچوں کے لیے کوئی بھی نام فائنل کرنے سے پہلے اپنے امام مسجد یا کسی عالم دین سے مشورہ ضرور کر لیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ سے درخواست کریں گے کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے. شکریہ. اللہ حافظ.